بچپن ہے میں معجزہ بچپن ہے میں معجزہ یہ دکھاتے شعر یہ لگے کہ میں معین بھائی کے گاؤں میں پڑھ رہا ہوں. اللہ ہمارے بھائی کو سلامت رکھے اور اللہ تعالیٰ ان کے خوشیوں میں اللہ اور میں ان کی طرف سے ایک شعر پڑھتا ہوں, آپ اس سب کے بتا دیجئے. اور الحمدللہ آپ بہت اچھے ہیں, بہت اچھا سماعت, بہت اچھی سماعت ہے آپ کی. سر ایک شعر ہے, شمس و قمر چھپاتے ہے بادل میں اپنا اور حضرت بیٹھے ہیں اور میں حضرت کی طرف سے شعر بیٹھ رہے ہیں. لگتا تھا لگتا تھا چاند چل کے ستاروں میں آ گیا, لگتا تھا چاند چل کے ستاروں میں آ گیا, لگتا تھا چاند چل کے مصطفیٰ. لگتا تھا
كيف محبت کرتے ہیں آپ سن کے شعر بتائیں سنیں رتبہ حسن حسین کا اللہ کی پناہ رتبہ حسن حسین کا رتبہ حسن حسین کا اللہ کی پناہ رتبہ حسن حسین کا نجدی منافقوں کو بھگاتے رہا کرو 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 بھگاتے رہا کرو مسجد سے اپنے والے کو بھگاتے مسجد سے اپنے والے کو بھگاتے جاوید بھائی کا شعر فلانے پڑھا آپ دو سال اور انتظار کریں یہ جتنے شعر ہم لوگ پڑھ رہے ہیں کہ یہ سب ان لوگوں کے ہو جائیں گے ہاں بالکل
بالکل ادب بات سچی ہے ہاں کہیں کہیں ہم لوگ جوڑ دیتے ہیں اور ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ بہت بڑے شاعر ہیں ہم اسی سے اپنا کام چلا لیتے ہیں ہاں الحمدللہ سنیں صحیح ہے امبر یہ بات سوچ کے آنسو نکل پڑے یہ شعر سننے پڑھنے سے پہلے ایک دوسرے شعر میرا ایک شعر سن لیجیے محبوب خدا احمد مختار کے آنسو لگتے ہیں مجھے رحمت غفار کے آنسو یہ سوچ کے آ جاتا ہے آنکھوں میں کلیجا نکلے ہیں ہمارے لیے سرکار کے آنسو سوچ کے آنسو نکل پڑے امت کے غم میں عشق بہاتے مصطفیٰ بالکل ایک دم ختم کر دیا کہ ان شاء اللہ پھر کسی موقع پڑھوں گا میں مگر اپنے بھائی کے لیے